بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو انفسکم اور انفاسکم کی بات ہے، اگر بعض لوگوں کے ذہن میں کسی نے سوال لکھ کے پوچھا ہے کہ کوئی فلاں طبقہ اس سے یہ ثبوت تو نہیں نکال سکتا کہ قرآن مجید میں تعریف ہوئی ہے، نہیں تو میں نے یہ بتایا، یہ نہیں، یہ علل اجماع ہے، یہ بات بالاجماع ہے، یہ تعریف نہیں. حضور علیہ السلام آیت وہی ہے جس آیت کو جس طرز میں لکھا ہوا ہے، جس اعراب کے ساتھ لکھا ہوا ہے، وہی اس کی قرات ہے. مگر جب مختلف قرات کے ساتھ حضور نے یا صحابہ نے کسی نے پڑھا تو وہ غرض شرع سے پڑھا، تفسیر کی غرض سے پڑھا، تاکہ اس کے معنی مفہوم کو سمجھانے کے لیے. عربی زبان کی یہ عظمت ہے کہ ایک حرف تو درکنار ایک اعراب اور حرکت، اعراب کے بدل جانے سے معنی متعین ہو جاتا ہے، نیا معنی بن جاتا ہے. تو اس کی شرح کرتے ہوئے، تفسیر کرتے ہوئے ان چیزوں کو بعض اوقات مختلف اعراب سے پڑھتے، لہذا مفسرین نے ان کو رقم کر لیا کہ یہ اس کو قرأت شاذہ کا درجہ دیا. اس سے کسی تعریف اور ترمیم کا خیال، اور اعراب سے تعریف و ترمیم ہوتی بھی نہیں، وہ حروف اور الفاظ سے ہوتی، آیات بدل دیں، الفاظ بدل دیے، اس سے تعریف و ترمیم ہوتی ہے. اعراب پڑھنے کا انداز ہوتا ہے، یہ نہ تحریف میں آتا ہے نہ ترمیم میں آتا ہے. یہ تعریف کا سوال ہی نہیں ہے، تعریف ہوتی ہے جہاں لفظ بدل جائیں. کیا لفظ بدل جائیں، الفاظ بدل جائیں، جملے بدل جائیں، آیتیں بدل جائیں، اس سے تعریف ہوتی ہے. اور جہاں وہی لفظ، وہی آیتیں، وہی جملے، وہی لفظ، وہی حروف، وہی رہیں، اعراب پڑھنے میں دو اعرابوں سے پڑھا گیا ہو تو وہ قرأت شاذہ کہلاتی ہے، وہ تعریف تحریف کا سبجیکٹ ہی نہیں ہے، وہ تحریف میں نہیں آتا. سیدنا مولا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی لقد جاءکم رسول من انفسکم کو، انہوں نے بھی قرأت شاذہ کی بات ہو رہی تھی تو ان سے بھی مروی ہے اس کا شرح آیت اور تفسیر آیت کے باب میں انفسکم پڑھنا. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے بھی مروی ہے. تو آپ بیان کرتے ہیں جو قاضی ایاز نے کہا، وروی عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرم اللہ تعالیٰ وجہہ، من انفسکم قال نصبا وسحرا، یعنی انفسکم سے مراد نصب میں، قرابت میں انفس، اور سحر میں. اور وہ تقسیم کرتے ہیں آگے، قاضی بیضاوی نے تقسیم کیا ہے، قاضی بیضاوی صاحب تفسیر بیضاوی نے، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو نصب ہے دو طرح ہوتا ہے، ایک ذکور کا، ایک اناث کا. باپ کی طرف سے نصب چلتا ہے اور ایک ماں کی طرف سے چلتا ہے، دادیال کا نصب اور ننیال کا نصب. تو دادیال اور ننیال دو ہیں، دادیال والا نصب نصب کہلاتا ہے اور ننیال والے کو نصب نہیں کہتے، اس کو سحر کہتے ہیں. سحر سواد دو آنکھوں والا ہے، سحر. یہ قاضی بیضاوی نے اس کو بیان کیا، اس لیے کہتے ہیں قرآن مجید سے اخذ کیا، فرمایا والذی خلق من الماء بشرا فجعله نصبا وسحرا، اس آیت کے تحت قاضی بیضاوی نے بیان کیا. اب وہ بیان کرتے ہیں من انفاسکم کا مطلب ہے کہ آپ کے نصب اور سحر دونوں میں آپ کو انفس پیدا کیا، یعنی جو نصب حضرت عبداللہ کا چلتا ہے وہ بھی آدم علیہ السلام تک پاک ہے، اور جو نصب حضرت آمنہ سے چلتا ہے وہ بھی حضرت حوا تک پاک ہے. حضور کا دادیال بھی آدم علیہ السلام تک پاک، اور ننیال بھی آدم علیہ السلام اور حضرت حوا تک پاک، یہ اس کا مفہوم نکلا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تو فرمایا قال نصبا وسحرا وحسبا، اور حسب پھر حضور کی ذات، ذاتی کردار حسب کہلاتا ہے. باپ کا نصب، باپ کی طرف سے شجرہ نصب کہلاتا ہے، ماں کی طرف سے شجرہ امہات کا نصب کی نہیں سحر کہلاتا ہے، اور پھر اپنی ذات کا جو شجر اخلاق اور شجر کردار ہے وہ حسب کہلاتا ہے. تو فرماتے ہیں انفسکم سے مراد کہ اللہ پاک نے آپ کو نفیس ترین بنایا کائنات میں، اپنی ذات میں بھی، اپنے حسب میں بھی، اپنے سحر میں بھی. کسی سمت سے کوئی عیب مصطفیٰ کی طرف آنے نہیں دیا، کسی جہت سے کوئی نقص اور کمی اور کجی اور میل
حضور علیہ السلام کی طرف آنے نہیں دی. اوپر حضور کی ذات اور حضور کی ذات سے اوپر آدم علیہ السلام تک جو حضور کے نسب اور سحر میں آ گیا اس کو پاک رکھا. اور اللہ کی شان دیکھی. یا ایک بات میں سمجھانا چاہتا ہوں, اوپر تک تو حسب و سحر میں ہر ایک کو پاک کر دیا, اور یہ قرآن کہتا ہے حبیب آپ سے اوپر تک انفس بنا کے پاک کر دیا, اور پھر آپ سے نیچے جو آپ کی اہل بیت ہے یطہرکم تطہیرا, ان کو بھی ہر میل کو چہل سے پاک کر دیا, ان کو بھی. نما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اور اہل بیت کی یہ شان ازواج مطہرات کے بیان میں نازل ہوئی, تو جو آقا علیہ السلام سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئیں وہ بھی پاک ہو گئیں. اہل بیت پہلی ازواج مطہرات ہیں, وہ جو رشتہ حضور سے جو رشتہ نسب میں جڑ گیا وہ بھی پاک ہو گئے, جو حضور علیہ السلام کے ساتھ نسبہ سحر میں جڑ گئی وہ بھی پاک ہو گئے, جو حضور علیہ السلام کی ذات پاک سے نسبت زوجیت میں جڑ گئی وہ بھی اہل بیت ہو کر پاک اور طاہر مطہر ہو گئی, اور جو حضور علیہ السلام سے نسبت ذریت میں آل و اولاد کی نسبت میں جڑ گئے وہ بھی پاک اور طاہر و مطہر ہو گئے. گویا آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود بھی طاہر اور آپ کی نسبت میں ہر کوئی طاہر و مطہر. کوئی میل اور کچیل کسی سمت سے آقا کی طرف اللہ نے آنے ہی نہیں دیا. اس کا اشارہ اس امر کی طرف ہے کہ میرے حبیب کی طرف کوئی نقص منسوب ہی نہ ہو. اب اس سے جو اخذ کر کے بتانا چاہتا ہوں, اس سے جو اخذ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ لوگوں جب میرے حبیب کی شان بیان کرو کوئی پہلو جس میں نقص ہو, کمی ہو, کجی ہو, وہ میرے مصطفیٰ کی شان نہیں ہو سکتی. کوئی گوشہ, کوئی بیان, کوئی شرح, کوئی تفسیر, کوئی تشریح, کوئی تبلیغ, کوئی دعوت, کوئی بیان, کوئی تقریر, کوئی تصنیف, کوئی کتاب, کوئی خطاب جو حضور علیہ السلام کی ذات اقدس کے بارے میں ہو اور سونگ لو, سمیل کرو کہ کمی ہو رہ گئی, کجی ہو گئی حضور کی ذات میں, یہ نقص تھا, یہ کمی تھی, یہ لا علمی تھی, یہ بے خبری تھی, یہ کمی تھی, یہ نقص تھا, یہ کمزوری تھی, جو حضور کی طرف کمزوری منسوب کرے اللہ نے کہا ارے نادان وہ کسی اور کی بات ہوگی, مصطفیٰ کی بات نہیں ہو سکتی. میرے حبیب کی بات میں, میرے حبیب کی شان میں, میرے حبیب کے مقام میں, میرے حبیب کی ذات میں, میرے حبیب کی صفات میں, میرے حبیب کے خصال میں, میرے حبیب کی سحر و نسب میں, میرے حبیب کی ذات و حسب میں, میرے حبیب کے کمال میں, میرے حبیب کی عظمت قدرت اور جمال میں, میرے حبیب کی آل میں, میرے حبیب کی ذریت میں کسی شے میں نہ کوئی کمی ممکن ہے نہ کجی ممکن ہے. وہاں تو صرف کمال ہی کمال ہے, وہ ایسا سورج ہے جس کو کبھی گرہن نہیں ہے, وہ ایسا سورج ہے جسے گرہن نہیں. اس لیے قرآن میں اللہ نے حضور کو صرف سورج نہیں کہا, سراجم منیرا کہا, ہر وقت چمکانے والا سورج. خالی سورج کہتے تو کبھی گرہن کا بھی خیال جاتا, نہیں گرہن تاریکی کمزوری کجی ہے ہی نہیں ہے. اور اللہ نے حضور کی مثال سورج کر کے دی, چاند کر کے نہیں دی. آپ اور ہم جب کسی محبوب کی مثال دیتے ہیں ہم سورج نہیں کہتے, چاند کہتے ہیں. ہماری سمجھوں میں کمی ہے, ہماری فہم سمجھ اور بیان میں کجی ہے, کمی ہے, اس لیے ہم چاند کہہ کے پیار کا اظہار کرتے ہیں. اللہ حبیب کو چاند نہیں کہتا, وہ سورج چراغ سراج منیرا, چمکنے چمکانے والا, کائنات کو روشن کرنے والا سورج, وہ یوں کہتا ہے. اچھا چاند کیوں نہیں کہتا؟ اس زمانے میں تو کسی کو خبر نہیں تھی کہ پورے قرآن میں جب حضور کو لقب ہی دینا تھا تو جہاں سراج منیرا کہا وہاں کبھی قمرن بھی کہہ دیتا, قمرن منیرا کہہ دیتا یا قمرن منورن کہہ دیتا, چاند نہیں کہا, سورج کہا. اب اس کی اپریسیشن 1300 سال 1200 سال پہلے تو کوئی نہیں کر سکتا تھا. اس زمانے میں تو یہ راز سمجھ میں نہیں آیا. آج سائنس نے ترقی کی اور ہر ایک کے حال کا واضح
بیان کر دیا آج سمجھ میں آ گئی. چاند اس لیے نہیں کہا کہ چاند کی اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی, چاند سورج کی روشنی کے انعکاس سے چمکتا ہے. ہم زمین پر ہیں تو ہمیں چاند چمکتا نظر آتا ہے. چاند خود روشن نہیں ہے, چاند خود نور, بولیے خود نور, نور نہیں منور ہے, خود روشن نہیں ہے. ہم یہاں ہیں تو سورج کی روشنی چاند پہ پڑتی ہے تو ہمیں چمکتا ہوا نظر آتا ہے, اور چاند پہ چلے جائیں تو وہ زمین کی طرح ہی پتھروں پہاڑوں کا ہے, زمین کی طرح ریت زمین کنکریاں پتھر پہاڑ ہیں, وہ روشن نہیں ہے. اچھا تو چونکہ چاند خود روشن نہیں, اس کی روشنی کسی سے ادھار لی ہوئی ہے, مستعار ہے, کسی کے عکس سے چمکتا ہے, اس لیے اپنے حبیب کو چاند کہنا گوارا نہیں کیا, سورج کہا. چاند ایک سیارہ ہے, اگر آپ چاند پر چلے جائیں تو اسی طرح جیسے چاند چمکتا نظر آتا ہے وہاں چلے جائیں تو زمین چمکتی ہوئی نظر آئے گی. تو اگر چاند پہ لوگ رہتے ہو تو ان کا چاند زمین ہوگی, ان کا چاند تو آپ تو کہیں گے ماری گئے پھر, ہم تو یوں ہی چاند کو چاند سمجھتے رہے, وہ تو ہمارے جیسا ہی ہے. وہ تو اللہ نے حضور کو ایسا کوئی لقب نہیں دیا جو ہمارے جیسا ہو, جو اہل زمین جیسا ہو. چاند کو چاند, حضور کو چاند نہیں کہا, کیونکہ وہ سورج کی روشنی کے انعکاس عکس سے چمکتا ہے, ریفلیکشن سے چمکتا ہے. اور سورج کہا, سورج ستارہ ہے, سیارہ نہیں بلکہ ستارہ ہے, وہ اپنی روشنی سے چمکتا ہے. اس میں روشنی خود اللہ نے پیدا کی ہے, اس کے اندر روشنی پیدا کی ہے, ہیٹ بھی تپش بھی حرارت اور روشنی اس کے اندر ہے, اور وہ سورج بھی کھیرتا ہے پوری طرف روشنیاں, اور جتنے سیارے ہیں وہ سورج کی روشنی سے چمکتے ہیں. تو فرمایا میرے حبیب آپ سورج ہیں چاند نہیں, گویا کل سیارگان فلک انسانیت اور کل سیارگان فلک خلقت مخلوق کے کل سیارے حبیب تیرے نور سے چمکتے ہیں. تو کسی کے نور سے نہیں چمکتا, تیرے نور سے ہر کوئی چمکتا ہے, تو سورج ہے, تو سورج ہے. اور ہاں سورج جو ہوتے ہیں ان کو بھی کبھی کبھی گرہن لگتا ہے. ایکچولی گرہن بھی یہ ہوتا ہے کہ آگے کوئی آ گیا تو پھر دکھائی نہ دیا, آگے کوئی آ گیا تو دکھائی نہ دیا, تو گویا رکاوٹ روشنی سے زیادہ طاقتور ہو گئی نا, رکاوٹ روشنی سے زیادہ طاقتور ہوئی تو روشنی چھپ گئی, گرہن لگ گیا. اس روشنی کے چھپ جانے کو گرہن کہتے ہیں. تو فرمایا حبیب تجھے گرہن اس لیے نہیں لگتا کہ کوئی رکاوٹ تیرے نور سے زیادہ طاقتور ہے ہی نہیں, ہے ہی نہیں کوئی تجھ سے زیادہ طاقتور جو تیری روشنی کو چھپا سکے. اور پھر یہ کہ تو میرے نور سے روشن ہے, تو فقط میرے نور سے روشن ہے, اس لیے تیرا چمکنا ہی چمکنا ہے, گرہنا نہیں ہے, تیرا گرہنا نہیں, تیرا چمکنا ہی چمکنا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو عرض کر رہا تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کوئی عیب اور کوئی نقص منسوب نہیں کیا اور منسوب ہونے ہی نہیں دیا. چنانچہ اس کو حضور علیہ السلام نے بیان فرمایا لیس فی آبائی ملت آدم صفاح, آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک میرے والدین تک, فرمایا کلہا نکاح, آدم علیہ السلام سے لے کے میرے والدین تک پورے نسب و سحر میں کوئی ایک شخص, ایک مرد اور ایک عورت بھی ایسا نہیں ہوا جو بغیر نکاح کے پیدا ہوا. آقا کے پورے حسب میں, ہزار ہا سال کی حسب کی تاریخ میں کہیں کوئی مرد اور عورت جس نے حضور کے حسب میں آنا ہے وہ بغیر نکاح سے پیدا نہیں ہوا, کل نکاح سے پاک پیدا ہوئے. اس کے بعد عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی, حضرت عبداللہ ابن عباس روایت کرتے ہیں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں و تقلبک فی الساجدین, تقلبک
فی الساجدین، کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سجدہ گزاروں میں منتقل کرتا چلا آیا ہے، سجدہ گزاروں میں منتقل کرتا چلا آیا ہے. قرآن مجید کی یہ آیت سورہ شعراء کی آیت نمبر 219 ہے. قاضی ایاز فرماتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کی تفسیر کی، شرح کی، اور فرمایا اے تقلبہ کا فی الساجدین، سجدہ گزاروں میں حضور کا منتقل ہونا، اس کا مطلب ہے حضور کا نور منتقل ہوتا چلا آیا ہے. قال من نبی الى نبی حتی اخرجتک نبیا. اور امام جعفر بن محمد الصادق انہوں نے اس کی شرح میں روایت کیا، امام جعفر الصادق، امام جعفر بن محمد الباقر بن امام زین العابدین بن الامام الحسین رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے روایت کیا، امام جعفر الصادق نے، کہ اللہ تبارک و تعالی جانتا تھا، اللہ کے علم میں تھا یہ. اور یہ جو میں نے آپ کو بیان کیا کہ پاک صلبوں سے پاک ریموں تک اور نبیوں سے نبیوں تک حضور منتقل ہوئے، اس حدیث کو اور جو عبداللہ ابن عباس کی اس روایت کو، اس کو بھی امام ہیثمی نے مجمع الزوائد میں روایت کیا، اور امام بزار نے اپنی مسند میں روایت کیا رجال ثقات کے ساتھ، ثقہ راویوں کے ساتھ، تو حدیث صحیح ہے. اور امام سیوطی نے المناہل میں تخریج کر کے اس کی تصحیح کی، اور امام بزار نے کہا کہ اس کے اسناد صحیح ہیں اور اس کے راوی ثقہ ہیں. اب اس حدیث پر جرا اور اعتراض نہ رہا کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پاک صلبوں سے پاک صلبوں اور پاک ریموں سے پاک ریموں تک پیدا کیا. یہاں قاضی ایاز نے ایک بڑی اور ایک عجیب قول روایت کیا امام ابن القلبی کا. کن کا؟ امام ابن القلبی کا ایک قول روایت کیا ہے امام قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے. وہ امام ابن القلبی یہ بزرگ ہیں، ان کا اصل نام ہے امام محمد بن صائب القلبی، اور یہ بہت عظیم مفسر بھی ہیں، ابو النصر محمد بن صائب القلبی. اب جب پورا نام بتا دیا اہل علم کو پتہ چل گیا کہ یہ کس مقام کے مفسر اور امام ہیں، بزرگ ہیں. یہ روایت کرتے ہیں جس کو قاضی ایاز نے بیان کیا ہے، وہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے آباء و اجداد اور امہات، آپ کے نسب اور سحر میں باپ اور مائیں، ان کے نام جمع کیے. اور امام ابن القلبی روایت کرتے ہیں کہ میں نے 500 افراد، مرد اور عورتیں، حسب اور سحر میں کل جمع کیے 500 تک. فما وجدت فیہن صفاہا ولا شیئن مما کان علیہ الجاہلیہ. کہتے ہیں کہ 500 تک مردوں اور عورتوں کے نام جمع کیے حضور کے حسب و سحر میں، خدا کی قسم نہ کوئی مرد نہ کوئی عورت بغیر نکاح کے تھا، نہ جاہلیت کی کسی خرابی سے ملوث تھا. اس قول پر ایک اعتراض ہوا، وہ یہ کہ محققین نے بیان کیا کہ آدم علیہ السلام تک جو معروف نسب ہے، معروف نسب، وہ ابراہیم علیہ السلام سے اوپر کی تحقیق نہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام تک محقق ہے، اس سے اوپر محقق نہیں، مگر جو معروف نسب ہے. فرماتے ہیں کہ وہ 47 بنتے ہیں آبا، حضرت عبداللہ سے آدم علیہ السلام تک، اور 47 مائیں بنتی ہیں حضرت آمنہ سے حضرت حوا تک، حضرت آدم تک. فرماتے ہیں نسب اور سحر میں تو 47 آتے ہیں، یہ بن گئے دونوں طرف کے ملا کر 154 باپ اور مائیں. تو 500 کیسے ہوئیں؟ یہ اعتراض ہوا، اس وجہ سے کئی لوگوں نے رد کیا کہ یہ درست نہیں. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا جواب دیا، وہ کہتے ہیں کہ میرا خیال ہے، انہوں نے مختصراً بیان کر دی، اس سے مراد صرف نسب کے باپ اور سحر کی مائیں نہیں، انہوں نے ان کے پھر پھوپھیاں بھی جمع کی ہیں، خالائیں بھی جمع کی ہیں، چچا بھی جمع کیے ہیں، اور ماموں بھی جمع کیے ہیں، اور پھوپھیاں بھی، جو نسب اور سحر میں ڈائریکٹ آتے ہیں. اوپر باپ آ گیا اور باپ کے پھر چچا بھی آ گئے، ماں آ گیا، ماں کی بہنیں خالائیں بھی آ گئیں، باپ کی پھوپھیاں بھی آ گئیں. وہ کہتے ہیں کہ باپ، چچا، تائے، ماموں، خالائیں، یہ سارے ملا کر غالباً نے امام ابن القلبی نے 500 گنے ہیں.
تو وہ بیان کرتے ہیں کہ مقصد کہنے کا یہ ہے نہ صرف نسب میں ڈائریکٹ جو فال کر رہا ہے حضرت عبداللہ سے حضرت آدم علیہ السلام تک براہ راست جو حضور کے نسب میں آبا میں آتا ہے، اور حضرت آمنہ سے حضرت حوا اور حضرت آدم تک براہ راست جو حضور کے سحر میں آتی ہیں، صرف وہ نہیں جو ان سے براہ راست رشتے کے ساتھ منسلک ہو گئے، ان کو رشتے کے قرب کی وجہ سے بھی صفا سے پاک رکھا ہے. یعنی حضور علیہ السلام کی نسبت کی اتنی برکت ہے، جو حضور کی نسبت اور قرابت میں آ گیا اللہ نے اسے بھی طہارت عطا کر دی. جب یہ بات اتنی احادیث سے اور صحابہ کرام سے مروی، آپ سجدہ گزاروں میں سے منتقل ہو کے آئے ہیں، تو جن کو ساجدین کہا سجدہ گزار، اس قرآن کی نص سے یہ ثابت ہو گیا کہ حضور کے آبا و اجداد میں نہ کوئی مرد کافر و مشرق تھا اور نہ کوئی عورت مشرقہ تھی، سارا نسب اہل ایمان اور اہل توحید یا اہل فطرت کا تھا، اہل فطرت کا تھا، سب ساجدین تھے یعنی موحدین تھے، اہل توحید تھے، کوئی مشرک نہ تھا. اب یہ حدیث عبداللہ ابن عباس کی جو روایت، اس کو امام ابن سعد نے بھی روایت کیا، اس کو امام بزار نے بھی روایت کیا، امام ابو نعیم نے بھی دلائل و نبوت میں روایت کیا، اور اس سند کو سند صحیح کہا. اور میں نے آپ کو عرض کر دیا کہ امام بزار نے بھی سکہ راویوں سے روایت کیا اور سند کو صحیح کہا، یہ حدیث صحیح سند کے ساتھ. تو جب حضور کے جمیع آبا و اجداد اور امہات ساجدین و ساجدات ہو گئے، لم حضور نے فرمایا لم ازل انقل من اصلاب الطاہرین الى ارحام الطاہرات، کہ میں پاک لوگوں کی پشتوں سے پاک ماؤں کے رحموں تک منتقل ہوتا چلا آیا ہوں. تو پتہ چلا کہ حضور کے پورے نسب میں جب بغیر نکاح کے کوئی شخص اللہ نے گوارا نہیں کیا، تو کسی مشرک کو کیسے گوارا کر سکتا. تو حضور کے والدین ماجدین حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ کی نسبت معاذ اللہ براہ راست یہ گمان کرنا کہ وہ مسلمان نہ تھے اور مومن نہ تھے، معاذ اللہ کافر و مشرک تھے، اس سے بڑھ کر بدبختی کسی کی کیا ہوگی. جس رب نے 500 رشتے پاک رکھے ہیں، آدم علیہ السلام تک پورا نسب پاک رکھا ہے صفا سے بھی اور کفر و شرک کی پلیدی سے بھی، اور ان کو ساجدین طاہرین موحدین کہا ہے، ان میں حضور کے والدین مومن نہ ہو، معاذ اللہ کتنا غضب کر دیا بعض لوگوں نے. اس گستاخی سے بدبختی سے بچنا چاہیے. اور یہ خیال بھی غلط ہو گیا اس آیت کریمہ اور ان آیات اور حدیث سے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر تھے یا وہ مشرک تھے. ان کے والد آزر، آزر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے والد نہ تھے، آزر آپ کا والد نہ تھا. قرآن مجید میں ذکر اس لیے آیا ہے کہ آپ بچپن میں تھے جب آپ کے والد کی وفات ہو گئی تھی، اور اصل والد کا نام تھا طارق، طارق آپ کے والد کا نام تھا. حضرت آدم علیہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام طارق، ان کی وفات ہو گئی آپ کی تھوڑی عمر میں، تو آپ کو آپ کے چچا نے پالا، آزر آپ کا چچا تھا، اور چونکہ پالا اسی نے بیٹا بنا کر، تو پھر اسی کو باپ کہتے تھے، اسی کا ذکر قرآن میں آیا. مگر آپ آزر کے بیٹے نہیں، آپ طارق کے بیٹے ہیں. طارق مومن اور موحد تھے، آزر مشرک تھا، اس نے پالا ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون نے پالا. قرآن کہ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے پلوایا. بس والد طارق، یعنی سب پتہ چلا کہ حضور علیہ السلام کے نسب میں کوئی مشرک اور کافر اور پلید اور غیر نکاح کے صفا کا نہیں ہو سکتا. یہ جو بیان ہوا اس پر آگے قاضی ایاز نے امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ایک آگے نقل کیا، وہ بڑا ایمان افروز قول ہے، بڑا ایمان افروز. وہ فرماتے ہیں قال جعفر ابن محمد علم اللہ اجز خلقہ ان طاعتہ فعرفہم ذلک لکی یعلموا انہم لا ینالون الصفو من خدمتہ فاقام بینہ وبینہم مخلوقا من جنسہم فی الصورہ والبسہ من نعتہ الرأفۃ والرحمہ واخرجہ الی الخلق سفیرا وجعل طاعتہ طاعتہ وموافقتہ موافقتہ ف
فقال تعالی من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. بیان کرتے ہیں قاضی ایاز کے امام جعفر صادق نے فرمایا, اب گھر کی بات ہے, گھر والوں سے ذرا سنتے ہیں, اہل بیت, امام اہل بیت سے سنتے ہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ ہم لوگ یعنی مخلوق براہ راست اللہ کی اطاعت نہیں کر سکتے. یہ امام جعفر صادق کا عقیدہ اور بیان, مخلوق اللہ کی اطاعت اور اللہ کی عبادت اور اللہ کی بندگی براہ راست بغیر واسطہ کے, بلا واسطہ اللہ کی اطاعت مخلوق نہیں کر سکتی. اسے حکم کی سمجھ بھی نہیں آئے گی, حکم کا عملی نمونہ بھی سامنے نہیں ہوگا, اکتساب فیض کا ملکہ اور صلاحیت بھی نہیں ہوگی, استعداد میں بھی کمی کجی اور کمزوری ہے. تو براہ راست اللہ سے بلا واسطہ مخلوق اس کی خدمت نہیں کر سکتی, اس کی اطاعت نہیں کر سکتی, یہ مخلوق کی کمزوری ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جنوایا ہے, لوگوں کو جتایا ہے, آگاہ کیا, فعرفہم بذلک, تاکہ وہ جان لیں کہ اللہ کی خدمت میں, اللہ کی بندگی میں جو اعلیٰ مقام ہے جس سے قلب باطن کی صفائی ہوتی ہے اور صف کا مقام خلت اور دوستی نصیب ہوتی ہے اللہ کے ساتھ, اللہ کے ساتھ پھر دوستی نصیب ہوتی ہے, اللہ کی ولایت میں بندہ آتا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں اس کے انوار سے فیض حاصل پا کے صفائے قلب نصیب ہوتی ہے. وہ مقام بندہ اللہ کی خدمت و طاعت کے ذریعے نہیں پا سکتا. تو پھر اللہ نے کیا کیا, ہم از خود اس قابل نہ تھے کہ اس کی خدمت میں مقام صف و صفا تک پہنچیں, مقام خلت و ولایت تک پہنچیں جو اس کی طاعت بجا لا سکے, از خود اس قابل نہ تھے. تو اللہ پاک نے کیا کیا, فَأَقَامَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَهُ, تو اللہ نے مخلوق کے اور اپنے درمیان ایک واسطہ اور وسیلہ پیدا فرما دیا. یہ امام جعفر صادق بیان کر رہے ہیں, اپنے اور اپنی مخلوق کے درمیان ایک واسطہ اور وسیلہ, بینہم وبینہ فاقام, حضور ایک کھڑا کر دیا, ایک ہستی کو کھڑا کر دیا, ایک ہستی کو درمیان میں اپنے اور مخلوق کے درمیان قائم کر دیا. اس تصور کی نفی ہو گئی یہ کہنا کہ کون اللہ اور اللہ کی مخلوق کے درمیان, کوئی نہیں ہو سکتا. بھئی یہ نادانی ہے, کوئی مخلوق درمیان والے واسطے کے بغیر اللہ سے مل ہی نہیں سکتی, درمیان والے وسیلے کے بغیر کوئی مخلوق اللہ کی اطاعت کے قابل نہیں ہو سکتی, اکتساب فیض نہیں کر سکتی, اقتباس نہیں کر سکتی نور کا, اس کی خدمت نہیں کر سکتی, اللہ کی بندگی نہیں کر سکتی, عبادت نہیں کر سکتی, اس سے ہدایت نہیں لے سکتی, وہی وصول نہیں کر سکتی, رہنمائی نہیں لے سکتی واسطہ اور وسیلہ کے بغیر. تو اللہ پاک نے مقرر کیا ہے اپنے اور اپنے بندوں اور مخلوق کے درمیان ایک واسطہ اور وسیلہ, فَأَقَامَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَهُ مَخْلُوقًا مِنْ جِنْسِهِمْ فِي السُّورَةِ, ایک مخلوق کو کھڑا کر دیا اپنے اور مخلوق کے درمیان, درمیان میں ایک مخلوق کو کھڑا کر دیا. یہ بات بڑی توجہ طلب ہے, پہلے فرمایا کہ مخلوق اللہ کی اطاعت بلا واسطہ, بغیر واسطہ و وسیلہ کے بجا نہیں لا سکتی, سو اس نے مخلوق کے اور اپنے درمیان ایک مخلوق کو کھڑا کر دیا. تو پتہ چلا یہ جو مخلوق ہے, جو مخلوق اور خالق کے درمیان کھڑی کی گئی ہے, یہ صرف مخلوق نہیں کچھ اور بھی ہے. اگر خالی محض مخلوق ہوتی تو پھر اس پار کھڑی ہوتی جن کے لیے اللہ کہتا ہے کہ وہ براہ راست میری اطاعت کے لائق نہیں, میری بندگی بجا لانے کے قابل اور استعداد نہیں رکھتے, پھر اس پار ہوتی. ان کو اللہ کی اطاعت کے قابل بنایا جا رہا ہے اس مخلوق کے ذریعے سے, انہیں اللہ کا فیض اکتساب کرنے کے قابل بنایا جا رہا ہے اس مخلوق کے ذریعے سے, اس مخلوق کو اللہ سے جوڑا جا رہا ہے اس مخلوق کے وسیلے سے, اس مخلوق کو اللہ کی مقام خلت و ولایت میں داخل کیا جا رہا ہے اس مخلوق کے وسیلے سے. تو پتہ چلا یہ جو درمیان میں ہے,
یہ مخلوق بھی ہے اور مخلوق پر زائد بھی کچھ ہے، بس خالق نہیں ہے، خالق نہیں ہے۔ تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو، اللہ ہی کو معلوم ہے کیا جانیے کیا ہو۔ یہ مخلوق ہیں اس میں تو شک کوئی نہیں، ایمان ہے، مگر یہ مخلوق بھی ہیں اور وہاں بھی ہیں جہاں مخلوق کا گزر نہیں، یہ ایک عقدہ ہے۔ مخلوق بھی ہیں، مخلوق میں بھی ہیں، مخلوق میں سے بھی ہیں، اور ساتھ یہ ہے کہ وہاں بھی ہیں جہاں مخلوق نہیں، جا نہیں سکتی۔ لا مکان میں بھی ہیں، مخلوق تو مکان تک ہے، یہ لا مکان تک ہیں۔ اور لا مکان وہ جگہ ہے جہاں ساتھ لے جانے والا، بلا کے لانے والا، اور سدرۃ المنتہا تک ساتھ آنے والا جبرائیل امین بھی نہیں جا سکتا، اور جہاں براق جیسی مخلوق بھی نہیں جا سکتی، جو نوروں کا مجموعہ ہے، جو خالی نور نہیں بلکہ انوار کا مجموعہ ہے، نوروں کا مجموعہ ہے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام صاحب بشریت بھی ہیں، بشر ہیں، سید البشر ہیں، بشروں میں بھی ہیں، مگر وہاں بھی ہیں جہاں بشر کا گمان بھی نہیں جا سکتا۔ اور حضور علیہ السلام نور بھی ہیں، نور میں سے بھی ہیں، نوروں میں بھی ہیں، نور بھی ہیں، اور وہاں ہیں جہاں نوروں کا سردار جبرائیل امین وہ نور بھی نہیں جا سکتا۔ تو پتہ چلا کہ لوگوں، نور بشر کے جھگڑوں میں نہ رہ جایا کرو، نور بشر کے جھگڑوں میں حضور کے مقام کو اس تکڑی میں نہ تولا کرو، نور بشر کی تکڑی میں یہی بٹے ہیں نا، نور کا یا بشر کا، وہ تو وہاں ہیں جہاں بشر بھی نہیں جا سکتا اور وہاں ہیں جہاں نور بھی نہیں جا سکتا۔ تو بشریت بھی ہے اور ما فوق البشریت بھی ہے، نورانیت بھی ہے اور ما فوق النورانیت بھی ہے۔ اس کو امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ مخلوق کو اللہ نے دیکھا کہ یہ براہ راست میری اطاعت کے قابل نہیں، سو مخلوق اور اپنے درمیان اپنے حبیب محمد مصطفیٰ کو قائم کر دیا، واسطہ اور وسیلہ بنا دیا۔ اور آگے بڑی پیاری بات کہی قاضی ایاز نے، میں نے شروع میں اس لیے کہہ دیا تھا کہ آپ قاضی ایاز کو پڑھیں گے سنیں گے، اور یہ بات رکھ لینا کہ نہ وہ پاکستان سے ہیں، نہ منہاج القرآن سے ہیں، نہ ہندوستان سے ہیں، نہ بریلوی ہیں، نہ دیوبندی ہیں، یہ سارے دھندے بات کے ہیں، وہ اس وقت کے ہیں جب خالص عقیدہ اور ایمان چلتا تھا، نہ لکھنوی ہے نہ دہلوی ہیں، سبحان اللہ۔ یہ وہ قاضی ایاز، اور بیان کن کا عقیدہ کر رہے ہیں؟ امام جعفر الصادق، جو حضور کا گھر والا عقیدہ ہے، حضور کے گھر والا عقیدہ ہے۔ تو وہ فرماتے ہیں پھر حضور کو کھڑا کر دیا مخلوق کو، اور آگے بڑی لطیف بات کہی، کیا فرمایا؟ من جنسہم فی الصورت، یہ بشریت کا مسئلہ حل ہو گیا۔ فرمایا یہ جو مخلوق ہیں، بندے ہیں، فرمایا صورتاً ان کی جنس میں سے بنایا، بس ہائے ہائے، صورت ان کی جنس والی بنائی، ہائے ہائے ہائے، کیا صورت انسانوں کی جنس والی بنا، ان کی جنس والی بنائی، صورت صورت میں ان جیسا بنایا۔ یہ ہے انما انا بشر مثلکم کا معنی، صورت میں تمہارے جیسا ہوں، سیرت میں تمہارے جیسا نہیں، ظاہر میں تمہارے جیسا ہوں، دیکھنے میں، اندر میں تمہارے جیسا نہیں، دیکھنے میں تمہارے جیسا ہوں، جانچنے میں تمہارے جیسا نہیں، صورتاً ان کی جن سے بنایا۔ اور پھر کیا کیا؟ سبحان اللہ، اب اوپر چلے گئے امام جعفر الصادق، معرفت کی بات کرتے، فرمایا ان کی جنس میں سے بنایا صورتاً، اور کیا کیا؟
وَأَلْبَسَهُ، چونکہ ان کی جنس میں سے بنانا صورتاً اس لیے ضروری تھا کہ ان کے ساتھ ایک مجانست ہو، ہم جنسی کا تعلق ہو، ہم جنس ہونے کا تعلق ہو. کند ہم جنس با، ہم جنس پرواز، ہم جنسیت کا تعلق ہوگا تو وہ حضور سے وہ چیز لے سکیں گے جو براہ راست اللہ سے نہیں لے سکے. اگر جنس میں صورتاً حضور ان جیسے نہ ہوتے تو حضور سے بھی نہ لے سکتے، جیسے اللہ سے نہیں لے سکتے. لہذا صورتاً ان کا ہم جنس بنایا، بس صورتاً، مقاماً نہیں، مرتبتاً نہیں، مکانتاً نہیں، منزلتاً نہیں، حقیقتاً نہیں، حقیقتاً نہیں، صورتاً، دیکھنے میں، صورت میں ان کا ہم جنس بنایا. یہ تو ادھر کا تقاضا پورا کیا تاکہ ان کو حضور کے ساتھ ایک جنس کا تعلق ہو، ہم جنس ہونے کا، اور آقا علیہ السلام سے لے سکیں. اب دینا کس نے ہے؟ اللہ نے. تو یہ جس طرح وہ بشر اور انسان اور مخلوق حضور سے لے رہے ہیں ہم جنس ہونے کے ناطے، تو حضور نے بھی تو اللہ سے لینا ہے. جو مخلوق براہ راست اللہ سے نہیں لے سکی، حضور نے تو براہ راست اللہ سے لینا ہے. تو ادھر تو صورتاً ہم جنس بنایا، ادھر کیا بنایا؟ آئے آئے آئے، واہ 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 واہ، آئے ہائے ہائے. جو سچ آکھاں تاں بھانبڑ مچ دے، سچ آکھاں تاں بھانبڑ مچ دے، کوڑ آکھاں تاں ککھ نہیں بچ دے. جھوٹ بولوں تو ایمان نہیں بچتا، ککھ نہیں بچتا، سچ کہوں تو بھانبڑ مچتا ہے. یہ بھانبڑ کا زمانہ ہے، جہالت ہے، بے خبری ہے. حضرت خواجہ غلام فرید وہ کہا کرتے تھے، اے ملا نہیں کہیں کار دے، شیوے نہ جانن یار دے. ہائے ہائے، اے ملا نہیں کہیں کار دے، شیوے نہ جانن یار دے. یہ ملا زدگی کا دور ہے، لوگ ملا زدہ ہو گئے. کیا ملا زدہ ہو گئے؟ تو عاشق لوگ کہتے ہیں، ملا نہیں کہیں کار دے. یہ پڑھے ہیں بہت کچھ پر ایک الف کو نہیں جانا. علمو بس کریو یار، سانو ہکو الف درکار، سن ہکو الف درکار، علمو بس کریو یار. باقی علموں کو کیا کرنا جو اس الف تک نہ لے جائے. اے ملا کسی کار کے نہیں، کیوں؟ یار کے شیوے نہیں جانتے. ہائے ہائے ہائے، یار کے طور طریقے نہیں جانتے، شیوے نہ جانن یار دے. تو وہ امام جعفر الصادق نے راز کہہ دیا، تو ہم بھی انہی کے خوشہ چینوں میں یہی راز کہتے رہتے ہیں نا صبح و شام، یہی تو راز کہتے ہیں، یہی خوشہ چینی کرتے ہیں. اور بتایا یہ ہے کہ یہ عقیدہ ہم نے نہیں گھڑا، یہ منہاج القرآن میں نہیں تیار ہوا، یہ عقیدہ امام جعفر صادق دے رہے ہیں، یہ عبداللہ ابن عباس دے رہے ہیں، یہ مولا علی المرتضیٰ دے رہے ہیں، عائشہ صدیقہ دے رہی ہیں، یہ صحابہ تابعین دے رہے ہیں، قاضی ایاز دے رہے ہیں. تو فرماتے ہیں کہ صورتاً ہمارا ہم جنس بنا دیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو، صورتاً ہمارا ہم جنس بنا دیا. اور آگے تو کہہ نہیں سکتے، یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ حقیقتاً، چونکہ اس کا ہم جنس ہے کوئی نہیں. لیس کمثلہ شیئن وہو السمیع البصیر، اس کی تو مثل کوئی نہیں، نہ اس کی جنس ہے نہ اس کا کوئی ہم جنس ہے. وہ تو قل ہو اللہ احد اللہ الصمد، وہ تو لا شریک لہ ہے، اس کی تو جنس نہیں ہے، مجانست نہیں ہے، تو ہم جنس ہی نہیں ہے. ادھر تو ہو گیا کہ صورتاً ہمارا ہم جنس بنا دیا. تو اب اگلا جو آ رہا ہے اس کو امام جعفر صادق کیسے عبور کرتے ہیں؟ سبحان اللہ، اب سمجھ گئے نا، ادھر کا تو گھر پورا ہو گیا نا، اب آگے کیسے چلتے ہیں؟ ادھر فرمایا صورتاً ہمارا ہم جنس بنا دیا تاکہ ہم فیض لے سکیں، ادھر کیا بنا دیا تاکہ حضور اللہ سے فیض لے سکیں، ادھر کیا بنا دیا؟ تو فرماتے ہیں، لب سنیے امام جعفر صادق، اور امام جعفر صادق پوتے امام زین العابدین کے، یہ امام حسین کے بیٹے، اس گھر سے عقیدہ لیا ہے. فرمایا وَأَلْبَسَهُ مِن نَعْتِهِ الرَّافَةَ وَالرَّحْمَةَ، ادھر صورتاً ہمارا ہم جنس بنا دیا
اور اللہ ادھر اپنا ہم جنس تو بناتا نہیں، کیونکہ وہ جنس اور مجانست سے پاک ہے اور کوئی اس کا ہم جنس ہو نہیں سکتا، شان توحید کے خلاف ہے۔ ہمارا ہم جنس بنا دیا صورتن، اور ادھر کیا کیا؟ فرمایا لباس اپنا چڑھا دیا مصطفیٰ پر۔ ہائے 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 ہائے، ادھر ادھر صورت میں ہمارا جنس بنا دیا، ادھر خدا نے اپنا اور اپنے حبیب کا فاصلہ مٹانے کے لیے حضور کی ذات پر اپنی صفتوں کا لباس چڑھا دیا۔ البسہ من ناتہ، حضور کو اپنی صفتوں کا لباس پہنا دیا، تو حضور حضور ہی رہے، خدا تو نہ بنے، کوئی خدا سمجھے تو کافر ہو گیا، مخلوق مخلوق رہے، حضور حضور رہے۔ اس نے کیا کیا؟ محبوب تجھے اپنا ہم جنس تو بنانا نہیں، چونکہ مجانست نہیں، میری کوئی جنس نہیں، میری شان توحید کے خلاف، اور تجھے ایسا بھی کرنا ہے کہ مجھ سے براہ راست لے بھی سکو، لہذا فرمایا جنس میں صورت میں ان کے ہم جنس ہو جاؤ، اب بات کہہ رہا ہوں، صورت میں ان کے ہم جنس ہو جاؤ اور لباس میری ہم صفتی کا پہن لو، صورت ان کی ہم جنسی کی لے لو، صورت مخلوق کی ہم جنسی کی لے لو اور لباس میری ہم صفتی کا پہن لو، لباس میری صفتوں کا پہن لو، صورت مخلوق کی لے لو، دونوں کام ہو جائیں گے۔ میری صفات کا پہن لو، ذات تمہاری اپنی رہی، ذات تمہاری اپنی رہی میرے حبیب، لباس تمہیں اپنا نام لے کر اپنی صفتوں کا جبہ تمہیں پہنا دیتا ہوں، سونے اپنی صفتوں کا صفات کا لباس پہنا دیتا ہوں۔ حضور صفات الہیہ میں ملبوس ہو کر آ گئے، یہ توحید و رسالت کا عقدہ کھل گیا، لباس صفات الوہیت میں، صفات الہیہ میں ملبوس ہو کر آ گئے اور ہمارے اندر آ گئے، کیا ہوئے؟ بس صورتن ہم جنس ہو گئے، حقیقت سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا، حقیقت کوئی نہیں جانتا۔ تو فرمایا کہ رافت و رحمت اللہ کی صفت ہے، رافت و رحمت، اس کو بیان کیا قاضی ایاز نے کہ اللہ پاک نے فرمایا ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، کہ اللہ رؤوف و رحیم ہے، تو اصل میں صفتیں رؤوف و رحیم کس کی ہیں؟ اللہ کی ہیں۔ اور اس آیت کا حوالہ دیا پیچھے، تو اپنے حبیب کو فرمایا اللہ نے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علی ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، پہلا لباس پہنایا تو رؤوف کر دیا، ایک اور لباس پہنایا رحیم کر دیا، لباس پہ لباس پہناتا گیا، صفتوں کا رنگ چڑھاتا گیا، صفتوں کا رنگ چڑھاتا گیا، سمجھے؟ انفسکم سے چل کے انفسکم کیا، اور انفسکم کو جنسن ہمارا ہم صورت کیا، اور صفتن اللہ نے اپنی صفات میں رنگ کر فنا کر دیا، اپنی صفات میں لباس میں اپنا ہم صفت کر دیا۔ تو فرمایا کہ رؤوف و رحیم اللہ کی صفت، اور حضور کو اس کا لباس پہنا کہ حضور کو بھی رؤوف و رحیم بنا کے بھیج دیا۔ شہید اللہ کی صفت ہے، وکفا باللہ شہیدا، اللہ کی صفت ہے۔ پھر ایک اور لباس پہنایا محبوب، ویکون الرسول علیکم شہیدا، میں شہید ہوں تجھے بھی شہید کا لباس پہناتا ہوں، رؤوف و رحیم ہوں تجھے بھی رؤوف و رحیم کا لباس پہناتا ہوں۔ اور کیا فرمایا اللہ پاک نے؟ کہ میں عزیز ہوں، انہ هو العزیز الحکیم، میں عزیز ہوں، لو محبوب عزیز علیہ معنی تم، تجھے بھی عزیز کا لباس پہناتا ہوں، میں حکیم ہوں تجھے بھی حکیم کا لباس پہناتا ہوں، علیم ہوں تجھے علیم کا لباس پہناتا ہوں میرے حبیب، میں رحیم ہوں تجھے رحیم کا لباس پہناتا ہوں، میں کریم ہوں تجھے کریم کا لباس پہناتا ہوں، میں حق ہوں تجھے حق کا لباس پہناتا ہوں۔ یہ باب آئے گا آگے جب یہ سارے لباس گن گن کے بتاؤں گا انشاءاللہ آپ کو قرآن سے اس شفا شریف میں۔
تو امام جعفر الصادق نے فرمایا کہ اللہ نے حضور کو اپنی صفتوں کا لباس پہنا دیا، تو فرمایا تب جا کے یہ شان ہوئی کہ جا اللہ تعتہو کہ اللہ نے اعلان کر دی اب اس کی اطاعت میری اطاعت ہے، یعنی براہ راست تم میری اطاعت کر نہیں سکتے تھے اور میرا حکم ہے کہ میری اطاعت کرو، اطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرو، اور براہ راست میری اطاعت تم کر نہیں سکتے، سو میں نے اپنے محبوب کو تمہارے درمیان واسطہ اور وسیلہ بنا دیا ہے، سو تعتہو تعتنی بموافقتہ موافقتنی، اس کی اطاعت فرمایا میری اطاعت ہے، اس کی موافقت میری موافقت ہے، جعل طاعتہ طاعتہ وموافقتہ موافقتہ، تو اللہ نے حضور کی اطاعت کو اپنی اطاعت بنا دیا اور حضور کی موافقت کو اپنی موافقت بنا دیا، حضور کی بیعت کو اپنی بیعت بنا دیا، حضور کی حرمت کو اپنی حرمت بنا دیا، حضور کے ادب کو اپنا ادب بنا دیا، حضور کی محبت کو اپنی محبت بنا دیا، حضور کی معصیت کو اپنی معصیت بنا دیا، حضور کی تعظیم و تکریم کو اپنی تعظیم و تکریم بنا دیا، تو فرماتے ہیں اس طرح حضور کو مطاع بنا دیا اور آقا علیہ السلام کو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، فرمایا کہ ساری کائنات کے لیے سراپا رحمت بنا دیا آپ کو، تو اللہ کی جو رحمت تھی، اللہ کی جو رحمت تھی اور اللہ کی جو رحمت ہے اور اللہ کی جو رحمت ہوگی، اللہ نے اپنی رحمت کو مشکل کر کے مجسم کر کے اس صفت رحمت کو بشکل مصطفیٰ زمین پہ بھیج دیا، اپنی رحمت کو بشکل مصطفیٰ زمین پہ بھیج دیا، اور یہ نہیں فرمایا کہ حبیب آپ کو رحیم بنایا، آپ کو رحمت کرنے والا بنایا، یہ نہیں فرمایا، فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، رحم کرنے والا تو آپ ہیں ہی مگر سرا پا سر تپا سارا کا سارا خود رحمت بنا دیا، اب آپ کا وجود میری رحمت ہے، آپ کی ذات میری رحمت ہے، آپ کی صفات میری رحمت ہے، لوگوں کے لیے آپ کا اخلاق میری رحمت ہے، آپ کی شفاعت میری رحمت ہے، آپ کا توسل میری رحمت ہے، ہر سمت جو بھی کوئی آپ سے تعلق جوڑے اسے میری رحمت کا حصہ مل جائے گا، یہ ارشاد فرمایا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالی عنہ، اس پر آج کا یہ درس ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی اگلا مضمون کل سے شروع کریں گے، وما علینا الا البلاغ۔ Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah.